السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد شیخ سبحانی, چیئرمین آف سمین ہاسپٹل. میں آج آپ سب میڈیا کے چینل کے تھرو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ سمین ہاسپٹل کی جو افتتاح ہوئی تھی وہ ہوئی تھی اپریل میں 2017 میں. اور ایک چھوٹی سی چیز یہ بتانا چاہوں گا میں اس میں کہ جو سمین ہاسپٹل ہے, سمیر جو نام ہے وہ میرے چھوٹے بھائی کا نام ہے. اور سمیر ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ تھے اور ان کا انفارچونیٹلی ان کو کینسر ہو گیا تھا اور 2016 میں ان کا انتقال ہوا تھا. تو ان کا ایک ایم تھا کہ وہ ایک ہاسپٹل رہنا, اور انہیں کے نام سے الحمدللہ ہم نے ہاسپٹل اسٹارٹ کیا ہے اور ان کے ڈریم کو ہم پورا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہاسپٹل میں شروع سے ہی فرسٹ ڈے سے آج تک بھی الحمدللہ سارے پیشنٹس جتنے بھی لوگ ہمارے پاس آئے ہیں صحت کے ساتھ جتنا کوشش ہم کر سکتے ہیں ہم وہ چیز کر رہے ہیں. الحمدللہ وہ لوگ کافی سیٹسفائڈ ہیں, ویری اکنامیکل, ویری افورڈیبل پرائسنگ کے ساتھ ہم جا رہے ہیں. ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم خدمت کرنا ہے پبلک کے لیے, اور ہمارے اس ایریے میں شاید ہی اتنے فیسلٹیز کے ساتھ کوئی ہاسپٹل ہیں, کیونکہ 24/7 ہمارے جو ہے سروسز ہمیشہ اویلیبل رہیں گے, ویل کوالیفائڈ ڈاکٹرس کے ساتھ, ایکسپیرینس ڈاکٹرس کے ساتھ. اور آپ دیکھیں گے رات میں اگر آپ دیکھیں گے کوئی ایسا ہاسپٹل نہیں رہتا جہاں پہ اتنے سروسز اویلیبل رہتے ہیں. کچھ بھی چیز ہوتی ہے تو وہ ہمارے پاس آتے ہیں اور ہمارے سروسز دیتے ہیں. اور الحمدللہ ایسے ہزاروں لوگ ہیں جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہ لوگ صحت کے ساتھ, اللہ تعالیٰ نے ہمارے ڈاکٹرس کے ذریعے ان کو صحت کے ساتھ وہ لوگ دے ہیں الحمدللہ. تو یہی چیز ہے, میں یہی آپ لوگوں کو بتانے کا میرے کو منشا یہی تھا کہ جو بھی سروسز ہمارے رہیں گے, میرے جتنے بھی ڈاکٹرز آپ دیکھیں, ٹھیک ہے نا, آپ کارڈیا بولیے, پلنولوجی, سارے کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہمارے پاس ہیں. آپ کبھی بھی آدھی رات کو آپ آ سکتے ہیں ہمارے پاس, ہمارے خدمت آپ لے سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے خدمت کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کھڑے رہیں گے آپ, اور کوئی چیز کا آپ کو یہاں پہ جو ہے نا انشاءاللہ ہم پرابلم آپ لوگوں کو نہیں رہے گا, آپ لوگ بس ہمارے سروسز لے سکتے ہیں. اب تک آپ کتنے کووڈ پیشنٹ آپ کے پاس آئے جی, کس طرح صحت مند ہوئے, کتنے کیا ہوئے, کل کا جو حادثہ تھا اس میں؟ جی دیکھیے, اب کل کا جو حادثہ تھا وہ نا ان کو پہلی بات تو سسپیکٹڈ انہوں تھے, اور ان کو جو نیومنائٹس جو ہے اور ان کے پھیپھڑوں میں پانی آ گیا تھا لنگس میں, اور قریب 15-18 ڈیز میں اپنے پاس ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے. ٹھیک ہے, اور اس میں یہ تھا کہ ڈاکٹرس ہمیشہ ان کے ساتھ میں تھے, آئی سی یو میں ایڈمٹ تھے انہوں, اور ڈاکٹرس بار ہفتہ ان کا ٹیک کیئر کر رہے تھے, اور بار ہفتہ اٹینڈنس کے ساتھ بھی ہم کو بات ہو رہی تھی ان کی, اور ہماری, اور آپ کراس چیک کر سکتے ہیں, ویریفائی کر سکتے ہیں ان کے اٹینڈنس سے کہ ہم ان کو کتنا زیادہ ہر مومنٹ پہ ان کو بلا رہے تھے. ہمارے ڈاکٹرس بلا کے ان کو بتا رہے تھے کہ بھائی ایکچولی ان کا سچویشن کیا ہے. اب دیکھیے موت ہے اللہ کے ہاتھ میں, ہم ڈاکٹرس جتنے ڈاکٹرس ہیں ان لوگ پوری فیٹرنیٹی سب لوگ ایک حد تک کوشش کر سکتے ہیں, بٹ باقی کی بات تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو وہ چیز ہم کے ہاتھ سے بھی کوئی پولیس کیس وغیرہ کچھ نہیں سر. دیکھیے اگر ایسا ہم کہاں پہ بھی اگر غلط ہوتے تھے تو ابھی تک ہمارے پاس کیس بک ہوتا تھا, ہمارے پاس پولیس کمپلین ہوتی تھی. الحمدللہ ایسا کچھ ہوا نہیں, آپ لوگ بھی کراس چیک کر سکتے ہیں. آلریڈی اس سے پہلے آپ لوگوں کے اوپر پولیس کیس ہوا جی سر؟ وہ پوری بے بنیاد چیزیں تھیں. دیکھیے کیسا ہے کہ ہم شروع سے ہی قابل ڈاکٹرس کے ساتھ ہمارا جو ہے ہمارے ہاسپٹل کو رن کر رہے ہیں. ایک سپروائزر تھے ہمارے جس کو جو ہے ڈاکٹر بولا گیا, اور ڈاکٹر بول کے جو ہے ان کو لے کے گئے تھے, اور پولیس بھی ان کو ثابت نہیں کر پائی کہ بھائی وہ ہے بلکہ, اور وہ کیس چل رہا ہے الحمدللہ. وہ ڈی ایم ایچ او سے بھی ہم کو اس کی کلین چٹ مل گئی. اب ہمارے پاس میں دیکھیے کیونکہ ایک سلم ایریا ہے یہ, ٹھیک ہے, اور سلم ایریا کے حساب سے یہاں پہ ریٹس ضروری ہے کہ ہم کو ان کے حساب سے ان پاکٹ فرینڈلی ہونا چاہیے, اور وہی چیزوں میں ہم زیادہ فوکس کرتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں سمیر ہاسپٹل جب ہم اسٹارٹ کر رہے تھے بالکل ایک چھوٹے سے ایک جو ہے نا ہارڈلی ایک روم تھا, مطلب ایک فلور تھا, ایک فلور کے ساتھ ہم اسٹارٹ کیا تھا. اس کے بعد میں الحمد للہ آہستہ آہستہ جو ہے آپ لوگوں کا ساتھ ہمارے ساتھ جڑتا گیا, کانفیڈنس جڑتا گیا ہمارے ڈاکٹرس کے ساتھ, ہماری ٹیم کے ساتھ, تو الحمد للہ اس کے بعد ہم آپریشن تھیٹر اسٹارٹ کیے. اس کے بعد میں آئی سی یو جو ہے الحمد للہ ہم نے اسٹارٹ کیا, کیونکہ ضرورت تھی یہاں کے لوگوں کے, یہاں کے اس ایریے میں جب کوئی کیس کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے تو وہ لوگ جو ہے نا بڑی بڑے ہاسپٹل کارپوریٹ ہاسپٹل میں جا کے اتنے پیسے خرچ نہیں کر سکتے. اس کے لیے ان کی استطاعت کے لیے, ان کے پاکٹ فرینڈلی, وہ اس کے لیے افورڈیبلٹی کے لیے ہم لوگ وہی لیول کا ٹریٹمنٹ انشاءاللہ ہمارے ہاسپٹل میں ہم دے رہے ہیں, اور بالکل کم خرچے میں انشاءاللہ. اور اس کے ساتھ میں بھی کوپریشن ہمارا ہمیشہ سے رہتا ہے اٹینڈنس کے ساتھ میں. کچھ بھی چیز رہتی ہے کہ ہمارا مقصد ہے, ہمارے ڈاکٹرز کا مقصد ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو ٹریٹ کرنا, اور وہ ٹریٹ کرنے کے لیے ہم لوگ جو بھی ہمارے سے ہو سکا, ہم سے ہو سکا ہم برابر کر رہے ہیں. جو کارپوریٹ فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ ساری فیسلٹیز ہمارے پاس کم سے کم خرچے میں ہو رہی ہیں, اور الحمدللہ اب یہاں پہ دیکھیں جتنے بھی رپورٹس ہیں, فارمیسی بتاؤں, جو رپورٹس میرے پاس آتی ہیں اور اس میں بھی اتنے پیکیجز ہوتے ہیں, اس میں بھی ہم الحمدللہ بہت ہی زیادہ کم پیکیجز میں جو ہے نا, مثلاً طور پہ آپ شوگر کے ٹیسٹ لے لیجیے, اب ہم پیکیجز لے رہے ہیں پورے, جہاں پہ کوئی بھی آ سکتا ہے اور آنے کے بعد میں کم سے کم پیکیج میں وہ پورا اپنا ڈائگنوز کر کے جا سکتا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو ایسے کئی کیمپس ہم نے کیے ہیں, فری کیمپس کیے ہیں,
हैं आप लोगों की खिदमत के लिए. अभी क्योंकि कोविड के रीजन की वजह से जो है कुछ हद तक अभी रुका है, इंशाल्लाह फिर उसके बाद में फिर हम लोग उसी जज्बे के साथ आप लोगों के साथ रहेंगे, आपकी खिदमत में रहेंगे. आपके बीच में हम हैं, आपका सपोर्ट चाहिए. समीर हॉस्पिटल ना कभी जब हम शुरू किए थे अल्हम्दुलिल्लाह आज तक ना कभी रुका है ना कभी रुकेगा. आप लोगों के लिए, आपकी खिदमत के लिए इंशाल्लाह ताला और आपके साथ के साथ हमेशा हम इंशाल्लाह आगे बढ़ते रहेंगे. पूरी कभी हमारी कोशिश है, फाइट हमारी गई सो है, इंशाल्लाह वो भी चीज़ बहुत जल्द जो है ना आप लोगों के सामने बात आ जाएगी. और आरोग्य श्री भी हमारे पास सहूलत करते हैं. आप कॉपरेट हॉस्पिटल में जाते हैं, नॉर्मल आप HRCT कराते हो या जो भी चीज़ें आप करवाते हो, ठीक है, जो स्कैन कराते हैं तो उसके रेट करीब 8,000-9,000 के दरमियान में रहती है. हमारे पास बिल्कुल आधा रेट है, 4,500 रुपये में हम कर रहे हैं. इनफैक्ट और भी सहूलत करने के लिए, क्योंकि आजकल ज़्यादा कोविड के पेशेंट के लिए हर पेशेंट के लिए सीटी स्कैन मस्ट हो गया, तो हमने एक नई चीज़ निकाली, वो स्क्रीन, ठीक है, स्क्रीनिंग टेस्ट जो है ना 2,000-2,500 के बीच में हमारे पास हो जाती है, ताकि वो लोगों के लिए जो है ना ज़्यादा बर्डन ना पड़े और उसमें लोगों को मालूम हो जाता है कि हम क्या कर रहे हैं इंशाल्लाह. ठीक है, जज़ाकअल्लाह.